हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन कहानी लेकर आया हूँ जिसे सुनकर आपको ज़िंदगी जीने का सही तरीका मिल जाएगा और आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। कहानी देखने से पहले प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत अरसे पहले की बात है कि कहीं पर एक बादशाह रहता था और उसकी एक बहुत खूबसूरत बेटी थी जो अपनी खूबसूरती और दौलत की वजह से बहुत मगरूर और घमंडी हो गई थी। जब भी कहीं से उसकी शादी के लिए पैगाम आता वो उसे ठुकरा देती और उसका खूब मजाक उड़ाती। एक दिन बादशाह ने एक बड़ी दावत रखी और उस दावत में शहजादी से शादी करने वाले तमाम बादशाहों को बुलाया। शहजादी इस दावत में अपनी कनीज़ों के साथ बड़े घमंडी और मगरूराने अंदाज में आई। वो जिस भी बादशाह के पास से गुजरती उसका खूब मजाक बनाती और खूब हंसती। जब वो एक मोटे बादशाह के पास पहुंची तो अपनी कनीज़ों से हंसते हुए बोली, ये तो बिल्कुल गोल डब्बा है। फिर दूसरे बादशाह को देखकर बोली जो काफी लंबा था कि इसको तो देखो, ये कैसा खंबे की तरह लगता है। वहां पर एक बादशाह थोड़ा छोटा था तो उसको देखकर बोली, इस छोटू मोटू को तो देखो। फिर एक बादशाह बहुत गोरा था तो उसको देखकर शहजादी बोली, ये तो कोई सफेद चूहा लगता है। उनमें से एक बादशाह का रंग थोड़ा सांवला था तो उसको देखकर शहजादी ने उसे मुर्गी के कलर का बोला और उसका खूब मजाक उड़ाया। इसी तरह वो हर बादशाह की बेइज्जती करती रही और एक बादशाह को देखकर तो बहुत हंसी क्योंकि उसकी दाढ़ी बड़ी थी। उसने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा, जरा इसको तो देखो, इसने कैसे अपने चेहरे पर घास फूस उगा रखी है। जब उस बादशाह ने ये सब देखा कि उसकी बेटी मेहमानों की खूब बेइज्जती कर रही है तो उसे बहुत गुस्सा आया और उसने भरे दरबार में ये ऐलान किया कि शहजादी किसी को पसंद करे या ना करे, मगर अब मैं कसम खाता हूँ कि उसकी शादी किसी फकीर से करूँगा। इस ऐलान के बाद सब लोग वहाँ से चले गए। कुछ ही देर बाद एक फकीर उनके दरबार पर आया जो गाना गा गा कर भीख मांगता था। बादशाह ने उसकी आवाज सुनी तो एक खादिम से कहा कि उस फकीर को अंदर बुला लाओ। खादिम उस गवैये फकीर को अंदर बुला लाया। उस फकीर ने बादशाह और उसकी बेटी के सामने एक बहुत अच्छा गाना सुनाया। फिर उस फकीर ने बादशाह से इनाम मांगा तो बादशाह ने कहा कि तुमने बहुत अच्छा गाना गाया है और मैं तुम्हें बहुत अच्छा इनाम दूंगा। मैं अपनी बेटी की शादी तुमसे करूंगा। जब शहजादी ने ये सुना तो वो बदहवास हो गई और बहुत जोर जोर से रोने लगी, पर बादशाह ने उसकी एक ना सुनी। बादशाह ने उसे डांटते हुए कहा कि मैंने मेहमानों के सामने कसम खाई थी कि मैं तुम्हारी शादी किसी फकीर से करूंगा। अब मैं वो कसम पूरी कर रहा हूँ। ये कहकर बादशाह ने काजी को बुलाया और उस मगरूर शहजादी की शादी उस आवारा फकीर से करा दी और कहा, तुम अपने शोहर के साथ जाने की तैयारी करो। शहजादी रोती पीटती फकीर के साथ चल दी। रास्ते में वो एक शिकारगाह से गुजरी। इतनी बड़ी शिकारगाह देखकर वो हैरान रह गई। उसने फकीर से पूछा, ये शिकारगाह किसकी है? तो फकीर ने कहा, मैंने सुना है तुमने एक दाढ़ी वाले बादशाह का बहुत मजाक उड़ाया था। ये शिकारगाह उसी की है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो आज ये तुम्हारी मलकियत हो जाती। उसके बाद वो बहुत खूबसूरत बागों में पहुंचे तो शहजादी ने पूछा, ये इतने खूबसूरत बाग किसके हैं? तो उस फकीर ने कहा कि ये बाग भी उसी दाढ़ी वाले बादशाह के हैं। शहजादी ने अफसोस भरे लहजे में कहा कि मैं भी कितनी बदनसीब हूँ। फिर वो एक बड़े अजीमो शान शहर में दाखिल हुए। इतना बड़ा और खूबसूरत शहर देखकर शहजादी हैरान हो गई और पूछा कि इस शहर का मालिक कौन है? तो फकीर ने बताया कि ये शहर भी उसी दाढ़ी वाले बादशाह का है। अगर तुम उससे शादी कर लेती तो ये सब कुछ तुम्हारा हो जाता। शहजादी ने पछताते हुए कहा, काश मैं उस दाढ़ी वाले बादशाह से शादी कर लेती। तो फकीर ने नाराज होते हुए कहा, मेरे होते हुए तुम दूसरे मर्द की बातें क्यों कर रही हो? क्या मुझ में कोई कमी है? फिर इस तरह की बातें करते करते वो एक छोटी सी झोंपड़ी के पास पहुंचे। तो शहजादी बोली, ये इतनी बुरी और बदनुमा झोंपड़ी किसकी है? तो फकीर शोहर ने कहा कि ये मेरा घर है और ये वो ही जगह है जहां हमें जिंदगी गुजारनी है। फकीर शोहर ने कहा, चलो अब आग जलाओ और जल्दी से मेरे लिए खाना बनाओ, मैं बहुत थक गया हूँ। शहजादी से खाना पकाना नहीं आता था तो फकीर ने उसकी मदद की और उन्होंने उल्टा सीधा खाना पकाकर खा लिया और सो गए। सुबह होते ही फकीर ने उसे जगाया और घर साफ करने और दूसरे काम करने को कहा। शहजादी तमाम दिन काम करती रही और ऊपर से अपने शोहर के ताने भी सुनती रही, मगर सब्र के सिवा उसके पास कोई चारा नहीं था। इसी तरह उन्होंने काफी दिन गुजार लिए।
پھر ایک دن ایسا آیا کہ ان کے پاس کھانے تک کے لیے کچھ نہیں بچا۔ ایک دن فقیر نے کہا، میں نے جو کچھ کمایا تھا وہ سب خرچ ہو گیا، پر اب تمہارے کمانے کی باری ہے۔ میں تمہیں ایک بید لا کر دیتا ہوں، تم اس سے ٹوکریاں بنے کرنا۔ یہ کہہ کر وہ جنگل گیا اور وید کاٹ کر لے آیا۔ پھر شہزادی نے ٹوکریاں بننی شروع کر دیں، پر اس نے پہلے کبھی محنت کا ایسا کوئی کام نہیں کیا تھا، اس لیے اس کی انگلیاں زخمی ہو گئیں اور ان سے خون بہنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس کے شوہر نے کہا، میرا خیال ہے کہ یہ کام تم نہیں کر سکتی، میں تمہیں کچھ سوت لا کر دیتا ہوں، تم اس سے کپڑا بن لینا۔ مگر وہ یہ بھی کام نہیں کر سکی تو فقیر نے کہا، تم کسی کام کی نہیں ہو، تم تو میرے لیے بالکل بیکار ہو، تم سے شادی کر کے مجھے بڑا نقصان ہوا ہے۔ بہرحال میں کوشش کرتا ہوں کہ تمہارے لیے مٹی کے برتن لا دوں، تم بازار جا کر ان کو بیچ دیا کرنا۔ تو مغرور شہزادی نے اکڑ کر کہا، جب میں بازار میں کھڑی ہوں گی تو میرے ملک کے لوگ مجھے اس حال میں دیکھ کر مجھ پر ہنسیں گے۔ فقیر نے کہا، یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، اگر تم بھوک سے مرنا نہیں چاہتی ہو تو تمہیں یہ کام کرنا ہی پڑے گا۔ پھر انہوں نے مٹی کے برتن بیچنے کا کام شروع کر دیا اور ان کا یہ کام بہت اچھا چلنے لگا۔ لوگ جب خوبصورت لڑکی کو بازار میں برتن بیچتے دیکھتے تو اس پر ترس کھا کر کچھ نہ کچھ ضرور خرید لیا کرتے۔ اسی دوران ایک بدتمیز سپاہی وہاں سے گزرا تو اس نے بازار کے بیچ میں برتن رکھے ہوئے دیکھ کر انہیں لات مار کر توڑ دیا اور کہا، آئندہ اس طرح راستہ مت گھیرنا۔ شہزادی بہت پریشان ہوئی اور اس نے گھر آ کر اپنے شوہر کو سارا واقعہ بتایا تو شوہر نے کہا کہ تم انتہائی بے وقوف ہو، تم سے کس نے کہا تھا کہ تم بیچ بازار میں برتن لے کر بیٹھ جاؤ، آخر لوگوں کو وہاں سے گزرنے میں پریشانی ہوتی ہوگی۔ اور کہا، میرا خیال ہے کہ یہ بھی تمہارے بس کا کام نہیں ہے، میں کل شاہی محل جاؤں گا، ہو سکتا ہے تمہارے لیے وہاں کوئی کام مل جائے۔ یہ کہہ کر وہ اگلے دن شاہی محل روانہ ہو گیا اور شام کو واپس آ کر اس نے شہزادی سے کہا کہ شاہی محل میں تمہارے لیے برتن دھونے کا کام مل گیا ہے۔ پھر اس طرح وہ مغرور شہزادی ایک برتن دھونے والی باورچن بن گئی۔ وہ ہر روز صبح سے شام تک باورچی خانے کے سارے کام کرتی اور شام کو لوگوں کے آگے کا بچا ہوا کھانا لے کر گھر آ جاتی۔ اسی طرح ان دونوں میاں بیوی کا گزارا ہونے لگا۔ محل میں کام کرتے ہوئے اسے کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ اس نے سنا کہ محل میں کوئی شادی کی تقریب ہونے والی ہے۔ مقرر دن جب مہمان آنے شروع ہوئے تو وہ باورچی خانے کی کھڑکی سے دیکھ رہی تھی، ہر طرف بڑی شان و شوکت اور دھوم دھام نظر آ رہی تھی، لیکن شہزادی اپنی قسمت پر آنسو بہا رہی تھی اور اپنے غرور اور تکبر اور بے وقوفی پر پچھتا رہی تھی۔ اسی دوران کچھ خادمائیں آئیں اور انہوں نے اس کو بہت سے مزیدار کھانے دیے تو اس نے ٹوکری میں رکھ لیے اور گھر کی طرف چل پڑی۔ ابھی وہ محل کے دروازے سے ہی گزر رہی تھی کہ اچانک ایک بہت ہی بہترین لباس میں ایک شاندار اور خوبصورت شخص نے اس کا راستہ روک لیا۔ تو شہزادی نے نگاہ اٹھا کر دیکھا، یہ تو وہی داڑھی والا بادشاہ ہے جس کا اس نے خوب مذاق اڑایا تھا۔ وہ خوف اور شرم سے کانپنے لگی تو بادشاہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے سب کے سامنے لے گیا۔ اتنے سارے لوگوں کو دیکھ کر اس کا اپنے اوپر قابو نہ رہا اور گھبراہٹ کی وجہ سے اس کے ہاتھ سے وہ ٹوکری چھوٹ گئی اور اس میں سے وہ سب کھانا نکل کر زمین پر بکھر گیا۔ یہ دیکھ کر تمام درباری ہنسنے لگے۔ اس وقت شہزادی کا یہ حال تھا کہ کسی طرح زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں دفن ہو جائے۔ اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا اور وہاں سے بھاگنا چاہا، پر بادشاہ نے لپک کر اسے دوبارہ پکڑ لیا اور بڑی نرمی سے کہا، ڈرو مت، کیا تم نے مجھے نہیں پہچانا؟ میں وہی آوارہ گویا فقیر ہوں جو تمہارے ساتھ جھونپڑی میں رہتا ہے، اور میں وہی سپاہی ہوں جس نے تمہارے برتن توڑے تھے، اور یہ سب کچھ میں نے اس لیے کیا تھا کیونکہ میں تمہیں پسند کرتا تھا اور تم سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اب تمہارے غرور کا علاج ہو چکا ہے اور تمہیں اچھا سبق مل گیا ہے، پچھلی باتوں کو بھول جاؤ، دیکھو آج ہماری شادی کی تقریب ہو رہی ہے۔ اسی وقت کنیزیں اسے اپنے ساتھ لے گئیں اور اس کو نہلایا اور دلہن کا لباس پہنایا۔ جب وہ دوبارہ اپنے حال میں آئی تو دیکھا کہ اس کے والدین اور تمام درباری بھی وہاں موجود تھے۔ سب لوگوں نے اسے مبارکباد دی۔ اب شہزادی بالکل بدل چکی تھی، اس کا غرور، تکبر اور دوسروں سے نفرت کرنا بالکل ختم ہو چکا تھا۔ اس نے زندگی جینے کا صحیح ڈھنگ سیکھ لیا تھا۔ تو دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں کبھی بھی اپنے آپ پر غرور نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی کبھی کسی کا مذاق اڑانا چاہیے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔